अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। रोज़ कहता हूं भूल जाऊं उसे, रोज़ ये बात भूल जाता हूं। नाज़रीन मेरे साथ भी कुछ इस तरह का मामला है। टाइम चूँकि थोड़ा होता है और मौज़ूआत इतने ज़्यादा होते हैं कि जो बुनियादी बात है वो मैं तकरीबन रोज़ ही भूल जाता हूँ। अमीर शुजाई फ़ारसी ज़बान के बहुत नामवर शायर हैं और उन्होंने वो हिज्व गो थे। उन्होंने एक और फ़ारसी ज़बान के बहुत मशहूर शायर जो गमनाक और हुज़निया पोइट्री के लिए शायरी के लिए मशहूर हैं, उनका नाम अनवरी है, उनका तखल्लुस। तो अमीर शुजाई ने उनके इस तरह के हालत ज़ार पर एक दिन फप्ती कसी और उन्होंने फ़ारसी शायरी की सबसे अच्छी याद रह जाने वाले 4 मिसरे मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उसके बाद आऊँगा आज के प्रोग्राम के बारे में कि हर बलाए कज़ास्मा आयद, कि हर बला जो आसमान से उतरती है, गरचे बर दीगरे कज़ा बाशद, अगरचे कोई उससे महफूज भी अगर रहे तो रह सकता है। बरज़मी नारसीदा मी गोयद, वो बला जो आसमां से नाजिल होती है वो ज़मीन पर उतरने से पहले ये ज़रूर पूछती है खाना अनवरी कुजा बाशद, कि अनवरी का घर किधर है। यानी आसमान से जो भी बला नाजिल हो वो चाहे किसी को स्पेयर कर दे, किसी के घर जाए या ना जाए, लेकिन अनवरी के घर ज़रूर जाती है। यही कुछ गालिब ने कहा है कि किसके घर जाएगा सैलाब बला मेरे बाद। पाकिस्तान के इतने ज़्यादा मसाइल हैं कि मुझे आज कहना पड़ रहा है कि मैं आप अपने कारी नाजरीन को ये कहूँ कि आओ बच्चों सैर कराएं तुमको पाकिस्तान की। तो पाकिस्तान की सैर करते हैं। मेरे सामने आज के अखबार हैं, कुछ ख़बरें मैं आपसे शेयर करूँगा और फिर उसके बाद अपने दिल की बात आज आपसे करूँगा। वफाकी हुकूमत ने एक और मिनी बजट लाने की तैयारी कर ली। पीएसओ के लिए 30 अरब रुपए के टैक्सेस मिनी बजट से लगाने की भी तजवीज़ तैयार। फर्टिलाइज़र, शुगर, तंबाकू और टेक्सटाइल के शोबों पर मजीद टैक्स आयद किए जाने का इम्कान। 4 बड़े सेक्टर्स पर मिनी बजट के फाइनेंस बिल के ज़रिए टैक्सेस आयद किए जा सकते हैं और IMF एग्जेक्टिव बोर्ड इजलास से कबल आर्डीनेंस जारी होने का इम्कान है। इस एक अच्छी खबर भी आपको सुना दूं, रुपया डॉलर के मुकाबले में मज़ीद मुस्तहकम डॉलर की कीमत में मज़ीद 3 रुपये की कमी। और जो लेटेस्ट मेरे पास न्यूज़ है, ओपन मार्केट में इस वक्त डॉलर जो है वो 213 रुपये पे मिल रहा है। ये वही डॉलर है जो 245 रुपये तक गया था। तो कम क्यों, क्या इसकी कीमत डॉलर की कम क्यों हुई है, ये उनसे पूछने की बात है जिन्होंने डॉलर को महंगा किया था। महंगी चीज़ें बाज़ार में कैसे होती हैं वो आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं। कौन है जो अशियाए खुर्द व नोश का स्टॉक करता है, फिर ज़ख़ीरा करता है, फिर उसको सस्ते दामों नहीं महंगे दामों या ज़्यादा मुनाफा कमाने के लिए फिर मार्केट में कुछ देर के लिए वो उसको पहले रोकता है, फिर उसके बाद मार्केट में सप्लाई शुरू कर देता है। एक और ख़बर, 13 जून से अब तक बारिशों के बायस 500 से ज़्यादा अमवात हुई हैं, सेनेट की कमेटी को बताया गया है। कई हज़ार घर तबाह हो गए हैं और कई हज़ार किलोमीटर पर मुश्तमिल सड़कें वो तबाह हो गई हैं, इस काबिल नहीं रहीं कि उनको दोबारा इस्तेमाल किया जा सके। इनको रिहेबिलिटेट करने के लिए कितने पैसे हुकूमत के पास होंगे ये मैं नहीं आपको बता सकता। ये मौजूदा हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि वो एक प्लान चाक आउट करें और लोगों को बताए, या इम्पोर्टेंट अदारे जो हैं इसमें इस काम के लिए ज़िम्मेदार उनको बताए कि उनको कितने रिजर्व्स चाहिए, कितना बजट चाहिए कि ज़िंदगी वापस नॉर्मल हो सके। अगरचे बारिशें मज़ीद हो रही हैं और उन इलाकों में भी सैलाब की कैफियत है जिन इलाकों में पहले सैलाब नहीं था, सिर्फ तूफ़ानी बारिशें थीं। और ऊपर से गरज दोगुना अज़ाबस्त जाने मजनूरा बलाए सोबत लैला व फ़ुरकत लैला। भारत जैसा हमारा हमसाया है, जब पानी की ज़रूरत होती है वो रोक लेता है, और जब हमारे यहाँ तूफ़ान और बारिशें आती हैं तो वो पानी अपने हिस्से का भी इधर छोड़ देता है। कल से सियालकोट की सूरत हाल आप जानते हैं कि वहाँ पर भी जो नाला ढेक है उसमें सैलाब आ चुका है। कितनी आबादी जो वहाँ से डिस्प्लेस होगी। नाज़रीन ये वो चीज़ें हैं जिसके बाद बजा तौर पर यह पूछा जा सकता है कि पाकिस्तान में हुकूमत किसकी है, ये किसकी जिम्मेदारी है बुनियादी तौर पर कि वो ज़िंदगी को नॉर्मल रखे। अच्छा, अब इस्लामाबाद में हुकूमत है, इस्लामाबाद मैं कह रहा हूँ कि यहीं पे हुकूमत है, फेडरल गवर्नमेंट जिसका नाम है, वो अपने काम सारे छोड़कर जो काम करने जा रही है, शहबाज गिल को गिरफ्तार करें, उसके ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया, उसकी बीवी को गिरफ्तार कर लिया, 12 माह की या 8 माह की या 10 माह की मासूम बच्ची, उसको माँ से नहीं मिलने दिया गया। ये हैं वो सारी इत्तलात जो
ہمیں مل رہی ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. کوئی ان سے یہ پوچھنے والا ہے کہ یار پاکستان کا مسئلہ یہ ہے؟ اچھا شہباز گل کی طرف آتے ہیں. ایک بات آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ شہباز گل نے ARY کے پروگرام میں جو کچھ بھی کہا تھا وہ چند لوگوں نے سنا، اس کی انٹرپریٹیشن اس سے زیادہ لوگوں نے کی. جو عمران مخالف سیاسی قوتیں ہیں انہوں نے اس میں کئی رنگ جما کر اس کو ایک خوبصورت کلرفل مٹھائی کے طور پر پیش کر دیا. چلیں ٹھیک ہے، معاملہ کورٹ میں چلا گیا. اب دو روزہ ان کا جو فزیکل ریمانڈ تھا وہ ختم ہوا. اب جوڈیشل ریمانڈ پہ پھر ان کو بھیج دیا گیا. وہ کورٹ مارشل ان کا ہوتا ہے یا وہ سول عدالتوں میں مقدمہ چلتا ہے، وہ کیا نتیجہ نکلتا ہے یہ عدالتوں کا کام ہے، ان کو کرنے دیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ شہباز گل نے شاید ہماری مسلح افواج کو وہ نقصان نہیں پہنچایا تھا جو نون لیگ اور عمران خان کے مخالف ان تمام لوگوں نے پہنچایا ہے، جو صبح دوپہر شام پریس کانفرنسز کر رہے ہیں اور پکڑ کے مسلح افواج کو بتا رہے ہیں کہ شہباز گل نے یہ سارا کچھ آپ کو کہا ہے. مجھے ایک لائٹر نوٹ پہ ایک بات یاد آ رہی ہے. میرے جیسا کوئی فاسق و فاجر ایک بشیر نامی، جسے پنجابی میں بشیرہ ہی کہتے ہیں، وہ آدمی چرس پیتا تھا. اس کو اس بات کی پریشانی ضرور تھی کہ میں چرس پیتا ہوں اور اللہ کی بارگاہ میں شاید میرا انجام کیا ہوگا، میں نماز نہیں پڑھتا. تو کچھ نماز کی طرف راغب جو لوگ تھے اور نیکی کا پرچار کرنے والے لوگ تھے انہوں نے بشیر صاحب کو کنونس کیا کہ آپ یہ کام چھوڑ کے اللہ کے راستے پہ چلے آئیں. بشیر صاحب آ گئے. اب ان لوگوں نے جو اسلام کی تبلیغ کرتے ہیں اور پرچار کرتے ہیں، انہوں نے جس جگہ پہ بھی جانا تبلیغ کرنے کے لیے بشیر صاحب کو نمونے کے طور پر ساتھ لے جانا اور جا کے ان لوگوں کو بتانا کہ بشیر صاحب چرس پیا کرتے تھے، یہ بشیرہ جو ہے ہمارے ساتھ، یہ دیکھیں اللہ کا اس پہ کتنا کرم ہوا ہے، اس نے چرس چھوڑ دی ہے. 2-3 ماہ میں وہ بشیرہ اتنا پاپولر ہوا کہ لوگ اس کے پاس بار بار آتے اور اس کو کہتے یار تو چرس پیندہ سی. ایک دن وہ تنگ آگے کہنے لگا یار میں چرس پیتا تھا اور اللہ نے میرا پردہ رکھا ہوا تھا. جس دن سے ان مومنین نے مجھے اپنے جیسا کرنے کی کوشش کی ہے، میں پوری دنیا میں بدنام ہو گیا ہوں. شہباز گل صاحب نے جو کچھ بھی کہا اس کا معاملہ اب پاکستان کے سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کے اداروں اور ان کے درمیان ہے. اتنی نہ بڑا پاکی دامہ کی حکایت، دامن کو ذرا دیکھ، ذرا بندے کا بات دیکھ، بات بہت دور تک جائے گی. اگر شہباز گل صاحب کو اسی معاملے میں گرفتار کیا گیا ہے اور ان کو قرار واقعی سزا ہوتی ہے تو یہ ایک پریسیڈنس بنے گی اور وہ تمام لوگ جو یہ کام کرتے رہے ہیں اس سے پہلے یا اب بھی کر رہے ہیں کسی اور جگہ پہ، صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، تو باری تو ان کی بھی آئے گی. لیکن مجھے یہ پوچھنا ہے اور آپ سب بھی پوچھیے ان سب لوگوں سے کہ کیا اگر آپ تحریک انصاف پر پابندی لگا دیتے ہیں، آپ عمران خان کو گرفتار کر لیتے ہیں، 2 صوبوں میں تحریک انصاف کی حکومت ہے، مطالبہ کیا ہے فائنلی کہ جنرل انتخابات، عام انتخابات کا اعلان کیا جائے، تو حکومت وقت جو اسلام آباد میں ہے اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ کس پہ حکومت کر رہے ہیں. حکومت تو ان کی کسی جگہ پہ نہیں ہے، کیونکہ ہاشم ڈوگر جو وزیر داخلہ ہیں صوبائی حکومت پنجاب کے، انہوں نے کہا ہے کہ نون لیگ کے وہ تمام کردار جنہوں نے 25 مئی کے لانگ مارچ کے حوالے سے پکڑ دکڑ کی تھی، لوگوں پہ تشدد کیا تھا یا بسٹ کیا تھا تحریک انصاف کے اس پروگرام کو، 25 مئی کے لانگ مارچ اور احتجاج کے پروگرام کو، ہم ان کو ضرور گرفتار کریں گے. اب اگر وہ کام جو فیڈرل گورنمنٹ سینٹر میں کر رہی ہے وہ اگر پنجاب میں شروع ہو جاتا ہے تو بقول صوبائی وزیر داخلہ پنجاب کہ وہ تمام لوگ جو ہیں وہ پارلیمنٹ لاجز میں پناہ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ جب بھی فیض آباد بھی اگر کراس کرتے ہیں تو پنجاب گورنمنٹ ان کو گرفتار کر لے گی. اب یہ بتائیے کہ طوائف الملوکی کس کو کہتے ہیں، انارکی اور کس کو کہتے ہیں. کوئی بہت بڑا حادثہ ہوگا تب آپ کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ ملک میں اگر عام انتخابات کروا دیے جاتے ہیں، صوبوں میں یا سینٹر میں منتخب حکومتیں آ جاتی ہیں جن پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا، تو کیا وہ ماحول اچھا ہے جس میں پاکستان ترقی کرے گا، عوامی مسائل حل ہوں گے، یا یہ پاکستان کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اسلام آباد کی حدود میں مقید ہو کے رہ گئی ہے اور کے پی میں اور پنجاب میں ان سے متحارب تحریک انصاف کی حکومتیں ہیں. آپ کے پاس کوئی جادوئی چراغ نہیں ہے کہ آپ وہ سارا کام جس کی طرف میں نے ابھی اندیشے کا ذکر کیا ہے کہ کوئی بڑا حادثہ ہو جائے تب جا کے آپ یہ سارا کام کریں گے، یا
ابھی آپ کے پاس وقت ہے، اتنی ضد مت کیجیے. عام انتخابات ہونے چاہیے اس ملک میں، وقت پہ ہوں تو 2023 میں ہوتے ہیں، لیکن وہ پارٹی جو عام انتخابات کا مطالبہ کر رہی ہے اس کو اعتماد میں لے آئیے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کسی سے بات نہیں کرتے، کوئی تو ہوگا جو عمران خان صاحب سے بھی جا کے بات کرے گا، اس کو بیچ میں انگیج کر لیجئے، میڈیا کو کر لیجئے. پاکستان کے سبھی ادارے ہیں، ان کو کہیے کہ عام انتخابات فلاں ڈیٹ کو ہوں گے، وہ آرام سے پیچھے چلے جائیں گے، احتجاج کی سیاست ختم کریں گے، اور حکومت کو اور صوبائی حکومتوں کو اتنا وقت مل جائے گا کہ وہ جس کام کے لیے آئے ہیں، پاکستان کی ترقی، عوامی مسائل کا حل، وہ کام ہو سکتا ہے. یہ مذاکرات کے ذریعے ہوگا، کسی حادثے کا انتظار مت کیجیے. آج کے ویلاگ میں اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.